हम भी क्या खूब हैं, जीने की अदा भूल गए। हम भी क्या खूब हैं, जीने की अदा भूल गए। अपने असलाफ के नक्शे कफ़े पा भूल गए। हम भी क्या खूब हैं, जीने की अदा भूल गए। अपने असलाफ के नक्शे कफ़े पा भूल गए। मंजिलें पाना तो ठहरी है बहुत दूर की बात, इस कदर भटके कि अपना ही पता भूल गए। मंजिलें पाना तो ठहरी है बहुत दूर की बात, इस कदर भटके कि अपना ही पता भूल गए। हज़रात, ये थे मुस्लिह कौम व मिल्लत सूफ़ी बासफ़ा हज़रत अल्लामा क़ारी हारून रशीद साहब क़िबला, जो बहुत कम वक्त में बहुत कुछ कह गए। मालूमाती गुफ्तगू से हमको आपको नवाजा सरफराज किया। जाने दीजिए, वरना कहीं और का प्रोग्राम डिस्टर्ब होगा, है कि नहीं। आप हज़रात बैठ जाएं, कहीं और लोग भी ज़िक्र सरकार सजा के इनके मुंतज़िर हैं, मुश्ताक हैं, मुतमन्नी हैं, ख्वाहिशमंद हैं कि हज़रत आते ही होंगे। इसलिए अब आप मुसाफा न करें, अपनी अपनी जगह पे बैठ जाइए। मिंबर नूर पे जमात अहले सुन्नत के एक बहुत ही ज़िम्मेदार आलिम दीन, शहनशाह इल्म व अदब, दीवाने महबूब रब, शहनशाह खिताबत हज़रत अल्लामा मुफ्ती शेर मोहम्मद साहब क़िबला दामजिल्लहुन नूरानी, जो गोरखपुर की सरज़मीन से तशरीफ़ लाए हैं, तशरीफ़ रखते हैं, उनको आपको समाअत करना है। हिंदुस्तान के बहुत बड़े शायर, मैंने आपसे बताया था, हज़रत अल्लामा असजद रज़ा साहब क़िबला बनारसी। ये गुफ्तो शनीद का सिलसिला मुनक़ता करिए, बातचीत बंद कर दीजिए। आपका मेहमान क्या कह रहा है उसको समाअत करिए आप हज़रात, तभी नेकियों के हकदार होंगे। हज़रत अल्लामा असजद रज़ा साहब क़िबला बनारसी काफ़ी देर से तशरीफ़ फरमा हैं। हमारे अहबाब जुमला ज़िम्मेदार उलमा और अइम्मा यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। जनाब अब्दुल हफीज़ साहब भी बैठे हुए हैं, इन सब का हम इस्तकबाल करते हैं। अब चूँकि एक बहुत अच्छे अदीब से आपको नात के अशार समाअत करने हैं, मनक़बत के अशार सुनने वाले हैं आप हज़रात, तो मैं चाहता हूँ कि आप चंद अशार मुझसे समाअत कर लें। शायरी का जो सही मजाक होता है, सही ज़ौक़ होता है, वह आप अहले मिंबर तक पहुँचाएँ कि आपका ज़ौक़ किस कदर बुलंद है, कितना बेदार है, और आप किस तरह से ज़हनी बेदारी और फिक्री तवानाई के साथ तशरीफ़ रखते हैं। एक मरतबा पेश की पूरा मजमा अपने हाथों को सरकार के नाम पे उठा के बोल दें या रसूल अल्लाह। थोड़ी सी और गर्मी ले आइए, मोहब्बत से कहिए या रसूल अल्लाह, और बेदारी के साथ या रसूल अल्लाह। मुलाजा करें, अहले स्टेज के हवाले से नात का मतलब कि ज़मीन फलक महो अख्तर रसूल वाले हैं। अगर बात सही है तो पूरा मजमा बोले सुभान अल्लाह। ज़मीन फलक महो अख्तर रसूल वाले हैं, ये खुशको तर ये समंदर रसूल वाले हैं। नहीं, चंद ही लोग सुभान अल्लाह बोल रहे हैं, इसका मतलब यह है कि शेर समझ नहीं रहे हैं, या समझ रहे हैं फिर बखीली से काम कर रहे हैं। असजद रज़ा साहब बनारसी बहुत बड़े शायर हैं, आपको उनको समाअत करना है, ये वो साअत सईद है। मैं इसलिए सिर्फ आपसे सुभान अल्लाह कहला रहा हूँ कि आप बेदार हो जाएं और उनको लगे, जो बनारस की सरजमीन से तशरीफ लाए हैं, लगे कि शहर लखनऊ में लोग शायरी का ज़ौक़ अपने अंदर लेके बैठे हुए हैं। ज़रा झूम के बोल दें सुभान अल्लाह कि ज़मी फलक महो अख्तर रसूल वाले हैं, ज़मी फलक महो अख्तर रसूल वाले हैं, ये खुशको तर ये समंदर रसूल वाले हैं। गुटुरगू इनकी गुटुरगू नहीं है नाते हैं, गुटुरगू इनकी गुटुरगू नहीं है नाते हैं, पता चला कि कबूतर रसूल वाले हैं। गुटुरगू इनकी गुटुरगू नहीं है नाते हैं, पता चला कि कबूतर रसूल वाले हैं। उठी थी कलमे हक की सदा जो फारा से, सदर साहब क़िबला, उठी थी कलमे हक की सदा जो फारा से, फिर उसके बाद में घर घर रसूल वाले हैं। उठी थी कलमे हक की सदा जो फारा से, फिर उसके बाद में घर घर रसूल वाले हैं। उन्हीं का तो सभी आए हैं करने इस्तकबाल। मुफ्ती साहब क़िबला बैठे हुए हैं, बोल दीजिए सुभान अल्लाह। उन्हीं का तो सभी आए हैं करने इस्तकबाल, खुदा के सारे पैगंबर रसूल वाले हैं। उन्हीं का तो सभी आए हैं करने इस्तकबाल, खुदा के सारे पैगंबर रसूल वाले हैं। मिलेगा उनको ही आराम सिर्फ महशर में, मिलेगा उनको ही आराम सिर्फ महशर में, जो आज दुनिया में महशर रसूल वाले हैं। मिलेगा उनको ही आराम सिर्फ महशर में, जो आज दुनिया में महशर रसूल वाले हैं। ये खुशको तर ये समंदर रसूल वाले हैं। हज़रात, बिल्कुल आप इसी अंदाज़ो मैलान के साथ तशरीफ़ रखें। मैं चाहता हूँ कि बिला ताख़ीर उस शायर से हम और आप मुलाकात करने के लिए तैयार हो जाएं। मैंने कहा था कि आपके दिलों का चैन सुकून व करार लेकर आ रहे हैं शायर इस्लाम मदीने से बहार लेकर। बोलिए सुभान अल्लाह। हिंदुस्तान के मशहूर मारूफ
مترنم نعت کو شاعر اسلام حضرت علامہ اسجد رضا بنارسی سے کون واقف نہیں ہے؟ یہ سریلی آواز شہر بنارس سے ابھری اور دیکھتے دیکھتے پورے ہندوستان پر چھا گئی۔ حضرات، کائنات شعر و ادب میں نعت گوئی کا فن سب سے پاکیزہ، مقدس اور نازک مقام ہے، جہاں وحدانیت اور رسالت کے درمیان خط امتیاز مکمل طور پہ نگاہوں میں رکھنا لازمی ہوتا ہے۔ تو لیجئے حضرات، عشق رسول، تعظیم رسول، محبت رسول کے جلووں میں ایک فن، ایک مقدس عبادت کا حسن و جمال لے کر مائک پر تشریف لا رہے ہیں شاعر بزم رسالت، واصف سرکار اعلیٰ حضرت شاعر ہندوستان حضرت علامہ اسجد رضا صاحب قبلہ بنارسی۔ ایسا نعرہ لگا کے استقبال کریے کہ سارے سفر کی تھکاوٹوں کو بھول جائیں، فراموش کر جائیں، اور اپنا جو ایک منفرد لہجہ ہے اس لہجے میں وہ نعت کے اشعار سنانے کے لیے مجبور ہو جائیں اور ہم سب مسرور ہو جائیں۔ نعرہ تکبیر! نہیں، پیچھے والے ذرا بخل سے کام لے رہے ہیں۔ آپ حضرات سرکار کی یاد میں نعرے میں شرکت کریے اور بتا دیجئے اسجد صاحب کو کہ ہم لوگ بھرپور استقبال کرتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، انجمن اہل سنت فلاح المسلمین، سرزمین سرداری کھیڑا، حضرت اسجد رضا صاحب قبلہ بنارسی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ گزارش کر رہا ہوں کہ تیرا کلام میری جان مستریب کا قرار، بول دیجئے نا سبحان اللہ ایک بار۔ تیرا کلام میری جان مستریب کا قرار، تیرا کلام میرے وہم کو پیام رحیل، تیرا کلام میری جان مستریب کا قرار، تیرا کلام میرے وہم کو پیام رحیل، اور تیرے کلام کو دل آئینہ سمجھتا ہے، کثیر جس کے معنی ہیں اور لفظ قلیل۔ منبر نور پہ جلوہ فرما اجل علماء ذوی الاحترام، شورا اکرام، قرائے اعظام، بالخصوص نقیب اجلاس، نقیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ محشر فریدی دامت برکاتہ القدسیہ، دیگر معزز سامعین و سامعات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک میں کیا میرے عیسیاں کی حقیقت کتنی، منانم کے مندانم، میں کیا ہوں میں خود جانتا ہوں، مگر ادیب شہید نباز قوم، برادری گرامی قدر و منزلت حضرت علامہ محشر فریدی صاحب نے اپنے فن اور اپنی محبت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس حقیر کا ایک لمبا چوڑا تعارف کیا۔ یہ ان کی محبت اور ان کی مہربانی ہے، اور ان کا یہ اپنا فن ہے جو صفاتی ہے۔ حضرات، قائد اہل سنت، قائد ملت، محب گرامی قدر و منزلت حضرت حافظ و قاری جمیل احمد صاحب قبلہ برکاتی کے توسل سے آج کا اجلاس جو اپنی کامیابیوں کی طرف رواں دوا ہے، لمبی چوڑی تمہید کا قائل و عادی نہیں، مگر مختصر یہ کہ لکھنؤ شہر اپنی زبان اور ادب کے اعتبار سے پوری دنیا میں جانا جاتا ہے، مگر ایک اضافے کے ساتھ کہ لکھنؤ صرف زبان کے اعتبار سے نہیں، اپنے علمی اور فقہی اسلوب کے ساتھ جانا جاتا ہے۔ علم کلام کے اعتبار سے بھی لکھنؤ جانا جاتا ہے، فصاحت و بلاغت کے اعتبار سے بھی لکھنؤ جانا اور پہچانا جاتا ہے۔ اصول اٹھائیے تو لکھنؤ شہر کا نام آتا ہے، اصول فقہ اٹھائیے تو لکھنؤ شہر کا نام آتا ہے، علم کلام کی کتابیں اٹھائیے تو لکھنؤ شہر کا نام آتا ہے، متن دیکھیے تو لکھنؤ شہر کا نام آتا ہے، حاشیہ دیکھیے تو لکھنؤ شہر کا نام آتا ہے، بین السطور دیکھیے تو لکھنؤ شہر کا نام آتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لکھنؤ شہر اور لکھنؤ والے اہل زبان بھی ہیں، اہل علم بھی ہیں،
اہل قلم بھی ہیں۔ میں نے آپ کا بھی لمبا تعارف کیا، مجھے امید ہے کہ آپ انہی محبتوں کے ساتھ کچھ نعت و منقبت کے اشعار اپنی ذہنی سکون کی خاطر نہیں، اطمینان قلب کی خاطر عشق رسالت میں ڈوب کر سماعت کریں گے، اور کیوں نہ ہو جن کی رہبری آج کے قائد اجلاس برادر گرامی قدر و منزلت حضرت مولانا محشر فریدی ہیں، محبتوں کے ساتھ ایک بار پورا مجمع پیشگی بآواز بلند درود پاک پڑھ لے اور پڑھے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدل جود والکرم بارک وسلم صلاتم و سلامن علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ 2 منٹ کا میں نے وقت لیا، آپ کا تعارف کیا اور آپ کے شہر کا تعارف۔ محبت کے ساتھ بآواز بلند درود پاک اس لیے پڑھنا چاہیے کہ سرکار فرماتے ہیں کہ جو درود پڑھنے میں بخیلی سے کام لے امکان ہے کہ اس کا ایمان پر خاتمہ نہ ہو، اس لیے محبت کے ساتھ دل کی گہرائیوں کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدل الجود والکرم بارک وسلم صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سرکار کی آمد کا مہینہ ہے، میں علماء کرام کے حوالے سے پیش کرتا ہوں، محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ۔ کس کی آمد، یہ سب کریں گے تو میں کیسے پڑھوں گا؟ کہ کس کی آمد ذکر احمد رضا کر رہے ہیں، یا رسول اللہ۔ عشق و الفت میں ہم ڈوب کر جو مصطفیٰ کی ثنا کر رہے ہیں، کر رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں۔ درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدل الکرم بارک وسلم صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ صرف مائک ٹھیک کر دیجئے، میں بالکل کبھی مائک سے نہیں ہٹوں گا، میرا وعدہ رہا 4 بجے تک میں یوں ہی پڑھتا رہوں گا، لیکن اس کا اسکیل جب آپ ساتھ نہیں دے گا تو میں تو مجبور ہوں۔ محبت کے ساتھ سبحان اللہ۔ کہ رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا، کہ رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا، رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا، کہ رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا، کہ رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا، کہ رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا، رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا، چہرہ ہے قرآن رسول اکرم کا۔ رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا، چہرہ ہے قرآن رسول اکرم کا۔ شعر ملاحظہ فرمائیں کہ رب نے بنایا نور رسول اکرم کو، رب نے بنایا نور رسول اکرم کو، کہ رب نے بنایا نور رسول اکرم کو، کہ رب نے بنایا نور رسول اکرم کو، کہ رب نے رب نے بنایا نور رسول
اکرم کو رب نے بنایا نور رسول اکرم کو لفظ بشر جزدان رسول اکرم کا لفظ بشر جزدان رسول اکرم کا رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا چہرہ ہے قرآن رسول اکرم کا زندہ باد کہ کیسے دبے گا مسلک اعلیٰ حضرت کا کیسے دبے گا مسلک اعلیٰ حضرت کا کہ کیسے دبے گا مسلک اعلیٰ حضرت کا کیسے دبے کیسے دبے گا مسلک اعلیٰ حضرت کا کیسے دبے گا مسلک اعلیٰ حضرت کا اس پر ہے فیضان رسول اکرم کا اس پر ہے فیضان رسول اکرم کا رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا چہرہ ہے قرآن رسول اکرم کا الجنت تحت اقدام الامہات ماؤں کے قدموں کے نیچے جنت شعر ملاحظہ فرمائے محبتوں کے ساتھ چلتے چلتے ایک بار اور جی لگا کر کہہ دیں یا رسول اللہ کہ ماؤں کے قدموں کے نیچے جنت ہے ماؤں کے قدموں کے نیچے جنت ہے کہ ماؤں کے قدموں کے نیچے جنت ہے ماؤں کے ماؤں کے قدموں کے نیچے جنت ہے ماؤں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اسجد ہے فرمان رسول اکرم کا اسجد ہے فرمان رسول اکرم کا رتبہ ہے ذیشان رسول اکرم کا چہرہ ہے قرآن رسول اکرم کا